أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب التبسم. الأدب المفرد کے درس میں ہم مختلف آداب سے متعلق احادیث پڑھتے آ رہے ہیں. آج جو عنوان میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے وہ عنوان ہے باب التبسم، مسکراہٹ کا بیان، مسکرانے کا ادب. اس کے ساتھ میں اس کے بعد والا جو عنوان ہے اس کو بھی ملا لیتا ہوں، وہ ہے باب الضحک یا ضحک، ہنسنے کا بیان. یہ دونوں کے دونوں مسئلے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، مسکرانا اور ہنسنا. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دونوں ابواب میں کئی حدیثیں روایت کی ہیں، بلکہ مجموعی طور پہ اگر ہم دیکھیں تو پانچ حدیثیں ہمارے سامنے اس وقت ہیں. ان حدیثوں میں جو مسئلہ بتایا گیا ہے وہ ہے مسکرانا، مسکرانے سے متعلق اسلامی شریعت کا ادب کیا ہے، کیا مسکرانا صحیح ہے کہ نہیں ہے، اور وہیں ہنسنا ہے تو ہنسی جو ہے جائز ہے نہیں ہے، اگر جائز ہے تو کیا اس میں کوئی حد بندی ہے، کوئی لمٹ ہے، یہ ہم لوگ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کے سامنے مسکراہٹ اور ہنسی کا فرق آپ کو بتا دوں کہ مسکراہٹ کسے کہتے ہیں، ہنسی کسے کہتے ہیں. بعض اہل علم نے یہ لکھا کہ مسکراہٹ کہتے ہیں کہ آدمی کے چہرہ کھل جائے، صرف آدمی کا چہرہ کھلے صرف، اور ہنسی کہتے ہیں جب آدمی کی آواز نکلے، آدمی کی آواز نکلے، ہنسنے میں آدمی کی آواز نکلے تو اس کو ہنسی کہتے ہیں. لیکن کچھ اہل علم نے اور زیادہ باریک فرق کیا، کہا کہ تین چیزیں ہیں، ایک ہے مسکراہٹ، دوسری چیز ہے ہنسی، اور تیسری چیز ہے قہقہ. اور ان تینوں میں فرق ہے. کیا فرق ہے؟ کہا مسکراہٹ اس کو کہتے ہیں، اس ہنسی کو کہتے ہیں جس میں آواز نہ ہو، چاہے آپ کے دانت نظر آئیں یا دانت نہ نظر آ کے صرف چہرہ کھلے، اس کو مسکراہٹ کہتے ہیں. اگلا درجہ ہے جس کو ہم ہنسی کہتے ہیں، اور ہنسی یہ ہے کہ ایسی آواز کے ساتھ آدمی ہنسے جو آواز خود اس تک رہے. اور قہقہ کہتے ہیں اس کو، اس ہنسی کو، جس ہنسی میں آدمی خود بھی سنے، سارے مجلس کو سنائی دے. کا تین درجے ہیں، ایک مسکراہٹ ہے، دوسرا ہنسی ہے، اور تیسرا قہقہ ہے. اور اس کا فرق یہی ہے کہ پہلے میں آواز نہیں ہوتی، دوسرے میں آواز صرف اپنی حد تک، آدمی اپنے آپ میں ہنس رہا ہے، زیادہ سے زیادہ بازو والے کو آواز سنائی دے سکتی ہے. اور قہقہ یہ ہے کہ مجلس کو سنائی دے، ایک بڑی تعداد کو، لوگوں کی سنائی دے، اس کو قہقہ کہتے ہیں. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ادب سکھایا، ہم اور آپ کو اسلامی شریعت نے ادب سکھایا. ان میں سے سب سے پہلا ادب یہ کہ مسکرانا اسلامی شریعت کی نظر میں اچھے اخلاق کی علامت ہے. مسکرانا منع نہیں، جیسے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ جو ہے چہرے پر ایک قسم کا غصہ رکھنا، یا ہمیشہ سنجیدگی تاریکی یہ رکھنا، یا لوگوں کے سامنے یہ سوچنا کہ اگر میں ہنسوں مسکراؤں گا تو میرا ایک وزن گر جائے گا، کچھ بھی کا یہ نہیں. اسلامی شریعت کے مطابق مسکراہٹ جو ہے یہ اچھے اخلاق کی علامت ہے. تو مسکرانا اسلامی شریعت کی نظر میں ایک اچھی نیکیوں میں سے ایک، حتیٰ کہ اللہ کے نبی نے کہا نا کہ اگر آپ اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکراتے ہیں تو یہ بھی ایک صدقہ ہے، ایک نیکی ہے. تو مسکراہٹ اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ عمل ہے. لیکن اس کے مقابلے میں ہنسی جہاں تک آتی ہے، اور ہنسی جیسے بنا آواز کے ساتھ ہنسنا، چاہے آدمی اپنے آپ میں ہنسے یا اتنے زور سے ہنسے جسے ہم قہقہ کہتے ہیں، اس کا کیا حکم ہے؟ بظاہر بعض احادیث سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہنسنے سے منع کیا گیا، ہنسنے سے منع کیا گیا، بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے. لیکن اس مسئلے میں زیادہ صحیح بات جو خود احادیث سے آئے گی، امام بخاری نے خود ایک روایت نقل کی جس میں مسئلہ معلوم ہوگا کہ ہنسنے سے منع نہیں کیا گیا، زیادہ ہنسنے سے منع کیا ہے. ہنسنے سے منع نہیں ہے، لیکن آدمی ہمیشہ ہنستا ہی رہے، ہنستا ہی رہے، اس سے منع کیا گیا.
اور اس کی ایک وجہ حدیث میں آئی وہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اور دوسری کئی وجوہات ہیں تو اسلامی شریعت میں ہنسنے کی اجازت ہے آدمی کو مسکراہٹ سے آگے بڑھ کر آدمی ہنسے اس کی گنجائش ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر مسکراتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنستے نہیں تھے مطلب جس کو کہتے ہیں آواز کے ساتھ ہنسنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہیں تھا لیکن یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ بالکل ہنستے نہیں تھے ایسا نہیں بعض روایتوں میں یہ تک الفاظ حتی بدت نواجذہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر زیادہ ہنسے کہ آپ کے یہ دانت پچھلے والے دانت داڑ جن کو کہتے ہیں نواجذ وہ نظر آنے لگے تھے تو کبھی کبھار ہنسنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے آدمی ہمیشہ ہنستا ہنساتا رہے تو حدیث میں جو الفاظ ہے کثرت الضحک بہت زیادہ ہنسنا جو ہے یہ دلوں کو مردہ کر دیتا ہے یہ حدیث میں یہ بات آئی حتیٰ کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے سامنے بھی کچھ لوگوں نے یہ بات ذکر کی حضرت عبداللہ ابن عمر کے سامنے بھی یہ بات ذکر کی جیسے ہنسنا کوئی معیوب چیز ہے تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ نہیں ایمان کی یہ منافی نہیں ایمان کے خلاف نہیں ہے آدمی کا ہنسنا آدمی اگر کبھی ہنس پڑے تو ہنسنا یہ ایمان کے خلاف نہیں اور خود کہتے ہیں کہ صحابہ کرام مجلسوں میں ہنسا کرتے تھے حالانکہ دل ان کے دلوں میں ایمان اعظم من الجبل پہاڑوں سے زیادہ اونچا اور بڑا ایمان ان کے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے لیکن اس کے باوجود ہنستے تھے معلوم یہ ہوا کہ مسکراہٹ سے آگے بڑھ کر ہنسنا کوئی بات آگئی ایسے ہی ہنسی کی جس کو کہتے ہیں بے ساختہ ہنسی آ جانا کوئی بات ہنسنے والی ہوئی تو آدمی ہنسے اس میں کوئی عیب نہیں لیکن ایک آدمی ہنسنے ہنسانے کو اپنا مشغلہ بنا لے تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مکروہ ہے مکروہ کا مطلب ہوتا ہے ناپسندیدہ ہے گنہگار نہیں ہے آدمی بہت زیادہ ہنسنے والا گنہگار نہیں ہے وہ حرام ہو تو پھر گنہگار ہوتا ہے مکروہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی اس سے پرہیز کرے اس سے پرہیز کرے گنہگار نہیں ہوگا لیکن اچھا نہیں ہے بہت زیادہ ہنسنا ہنسانا جو ہے یہ پسندیدہ نہیں ہے اس کی وجہ کیا ہے ایک وجہ حدیث میں آئی کہ زیادہ ہنسی آدمی کے دل کو مردہ کر دیتی ہے تو یہ اس کا خلاصہ ہے مسکراہٹ اور ہنسی کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے ہمیں کیا بتایا ہے اب ذرا ہم یہ دونوں باب پڑھ لیتے ہیں اس میں آئی ہوئی جو حدیثیں ان کو دیکھ لیتے ہیں ان حدیثوں کی وضاحت سے انشاءاللہ یہ مسئلہ ہمارے سامنے مکمل ہو جاتا ہے باب التبسم میں مسکراہٹ کا جو باب ہے اس میں سب سے پہلی جو روایت ہے حضرت جریر ابن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ما رآنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلمت حدیث صحیح ہے یہ حدیث کی سند صحیح ہے اس لیے سیدھے میں صحابی کے نام سے شروع کر رہا ہوں کہا کہ ما رآنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلمت الا تبسم فی وجہی کہتے ہیں کہ جب سے میں نے اسلام قبول کیا اس وقت سے اللہ کے رسول جب بھی مجھے دیکھتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے مسکرا دیا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیا کرتے تھے یعنی میرا سامنا ہوتا اللہ کے نبی مسکرایا کرتے تھے وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مزید یہ بھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا يدخل من هذا الباب رجل من خير ذي يمن على وجهه مسحة ملك يا ملك فدخل جرير اللہ کے نبی نے کہا کہ اس دروازے سے ایک ایسا آدمی آئے گا جو یمن کا جو ہے اچھے لوگوں میں سے ہے یا جو ہے بڑے ہی اچھے لوگوں میں سے بڑے ہی اچھے لوگوں میں سے ان کے چہرے پر ایک قسم کا نور ہے مسحت و ملک یہ عربی زبان کی ایک تعبیر ہے لفظ کا ترجمہ اگر کریں تو معنی یہ ہوتا ہے فرشتوں کی چمک ہے اس کے چہرے پر فرشتوں کی چمک ہے اس کے چہرے پر عربوں کے ہاں یہ لفظ استعمال ہوتا تھا کسی آدمی کے چہرے کی تابناکی کو بتانے کے لیے روشن چہرے کا مالک ہے یہ بتانے کے لیے لفظ استعمال کرتے تھے تو حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس دروازے سے ایک ایسا آدمی داخل ہوگا جو سب سے اچھے لوگوں میں سے ہے اور اس کے چہرے پر ایک نور ہے ایک روشنی ہے ایک تازگی ہے فدخل جریر تو حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے یہ جو ٹکڑا ہے اس کا جو عنوان ہے اس سے کوئی تعلق نہیں
لیکن ایسا ہوتا ہے کہ صحابہ جو ہے کوئی مناسبت آتی ہے تو اللہ کے نبی نے جو ان کے حق میں فضیلت بیان کی وہ اسے بتاتے ہیں تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری ہو سکے. اس میں جو بات تھی وہ یہی کہ اللہ کے نبی جب بھی حضرت جریر کو دیکھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھ کر مسکرا دیا کرتے تھے. تو مسکرانا یہ نبی علیہ السلام کی سنت ہے. رہی بات حضرت جریر کے بارے میں کہ علی وجہہ مسحۃ ملک, حضرت جریر صحابہ میں سے جو خوبصورت صحابہ تھے نا ان میں سے ایک صحابی تھے. صحابہ میں سے بعض کو اللہ تعالیٰ نے بڑا خوبصورت بنایا تھا, بعض بڑے معمولی صورت کے تھے, ایمان ان کا سب کا اپنی جگہ پہ, لیکن ظاہری اعتبار سے صحابہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے وہ فرق رکھا تھا. کسی کو شکل و صورت کا بہت اچھا بنایا تھا اور کسی کو اللہ تعالیٰ نے واجبی قسم کی شکل دی تھی, لیکن ایمان کے معاملے میں ان چیزوں کو کوئی معیار کبھی نہیں بنایا گیا. حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی خوبیوں میں سے خوبی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو خوبصورتی سے نوازا تھا. تو اس حدیث سے معلوم ہوا مسکرانا اللہ کے نبی کی سنت ہے. اس باب کی دوسری روایت صحیح سند کے ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی فرماتی ہیں کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضاحکا قط حتی ارى منه لہواتہ انما کان یتبسم صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے کبھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہستے ہوئے نہیں دیکھا, یعنی مسکراہٹ سے آگے بڑھ کر جسے کھل کھلا کر ہسنا کہتے ہیں, ہستے ہوئے نہیں دیکھا. یہاں تک کہ اتنا آپ ہسے ہو کہ آپ کے ہسنے پہ آپ کا منہ کھلا ہو اور آپ کا حلق, ہماری بول چال کی زبان تارق کہتے ہیں, تارق نظر آتا ہو, ایسا کبھی میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہستے ہوئے نہیں دیکھا. آپ کا معمول یہ تھا کہ آپ مسکرایا کرتے تھے, انما کان یتبسم, اللہ کے نبی مسکرایا کرتے تھے. اب مزید آگے یہ بھی کہتی ہیں قالت وکان اذا راى غیما او ریحا عرف فی وجهه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عادت یہ بھی تھی کہ جب آپ کبھی بادلوں کو گھر کر آتے ہوئے دیکھتے یا جو ہے ہوائیں تیز چلنے لگتی تو اس کا خوف اللہ کے نبی کے چہرے پہ دکھائی دینے لگتا. جب بادلوں کو گھر کر آتے ہوئے یا تیز ہوائیں چلتے ہوئے دیکھتے تو اس کا خوف اللہ کے نبی کے چہرے پہ دکھائی دینے لگتا. فقالت یا رسول اللہ, حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول سے پوچھ لیا کہ یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, ان الناس اذا رأوا الغیم فرحوا رجاء ان یکون فیہ المطر وآراک اذا رأیته عرفت فی وجہک الکراہ. اے اللہ کے نبی, لوگوں کا تو معاملہ یہ ہے کہ جب وہ بادلوں کو دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ بارش برسنے والی ہے, اور میں آپ کو دیکھتی ہوں کہ جب کبھی آپ ایسا کوئی منظر دیکھتے ہیں تو آپ کے چہرے پہ ایسا لگتا ہے کہ اس کو دیکھ کر ناپسندیدگی کی کیفیت آتی ہے. فقال یا عائشہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سبب بتاتے ہوئے کہا کہ عائشہ, ما یؤمننی ان یکون فیہ عذاب, جو تم مجھے دیکھتی ہو نا اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسی کون سی ضمانت ہے جو اس بات کی گارنٹی دے کہ اس میں عذاب نہیں ہوگا. عذب قوم بالریح, ایک قوم کو اللہ تعالیٰ نے تیز ہواؤں سے ہلاک و برباد کر دیا. وقد رأى قوم العذاب, دوسری قوم کی بدبختی ایسی بھی ہوئی کہ اللہ کا عذاب آتے ہوئے انہوں نے دیکھا تو کہا ھذا عارض ممطرنا, یہ ہم پہ برسنے والا بادل آ رہا ہے. یعنی ہمیشہ ہوائیں چلنا, بارش برسنا ضروری نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو یا اللہ کا عذاب بھی ہو سکتے ہیں. تو مجھے جو ہے ڈر ہوتا ہے, اس لیے میرے چہرے پر یہ آثار تمہیں نظر آتے ہیں. بہرحال اس میں کئی پہلو ہیں, کئی باتیں ہیں, میں ان کی طرف نہیں جاؤں گا. بنیادی جو مسئلہ عنوان سے متعلق ہے وہ واضح ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھل کھلا کر نہیں ہسا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مسکرانا تھی. باب الضحک, ہنسنے کا باب یا ہنسنے کے آداب کا بیان کرنے والا باب. اس باب میں امام بخاری نے تین روایتیں نقل کی ہیں جو حقیقت میں معنی کے اعتبار سے صرف دو روایتیں, وہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. پہلی روایت حضرت ابو ہریرہ سے ہے, یہ حدیث حسن درجے کی روایت ہے. اس حدیث کی سند میں دو راوی ہیں, ایک ابن رجاء ہیں اور ایک برد. یہ دونوں راوی ایسے ہیں کہ یہ جو ہے اعلیٰ درجے کے ثقہ راوی نہیں تھے یہ دونوں, اس وجہ سے ان کی حدیث یہ حدیث حسن درجے کی ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اقل اقل الضحک فإن کثرة الضحک تمیت القلب. اللہ کے نبی نے کہا کہ تم کم ہسا کرو, اس لیے کہ زیادہ ہسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے.
باب کی دوسری حدیث بھی ایک دوسری سند سے جو صحیح سند ہے اس صحیح سند سے حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے واللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں فرمایا کہ لا تکثر الضحک بہت زیادہ نہ ہسا کرو فإن كثرة الضحك تميت القلب اس لیے کہ بہت زیادہ ہسنا یہ دل کو مردہ کر دیتا ہے کیا مطلب ہے اس حدیث کا بہت زیادہ ہسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے آدمی بہت زیادہ ہستا کب ہے جب اسے بہت زیادہ ہسانے والی باتوں کا سامنا ہو مجلسوں میں اس کی ہسی کا تذکرہ ہو ملنے ملانے والے ہسنے ہسانے والے ہوں ایسی حالت میں ہوتا کیا ہے آدمی ایسے ماحول میں رہے جہاں ہر وقت ہسنے ہسانے والے رہیں تو ہوتا کیا ہے کہ آدمی کے دل پہ غفلت کے پردے پڑ جاتے ہیں آدمی کے دل پہ غفلت کے پردے پڑ جاتے ہیں اس لیے کہ پھر آدمی کو مجلسوں میں ہر جگہ ہسنے ہسانے ہی کا ذکر ہو تو پھر اسے عذاب کب یاد آئے گا اپنے گناہ کب یاد آئیں گے اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں کو جو سزائیں دی ان کا تذکرہ کب آئے گا اب جس کو وہ سب یاد ہوگا وہ کبھی ہسے گا بھی تو برائے نام ہسے گا پھر واپس لوٹ جائے گا اب ہستا ہی رہے آدمی ہمیشہ ہستے رہنے کا مطلب یہ ہوا کہ آدمی یہ ساری چیزوں کو بھولتا جا رہا ہے یا ان چیزوں سے دور ہوتا جا رہا ہے تو دل پہ غفلت کے پردے پڑ جاتے ہیں اور جب دل پہ غفلت کے پردے پڑ جاتے ہیں تو گویا دل مردہ ہو جاتا ہے اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا زیادہ ہسنا یہ دل کو مردہ کر دیتا ہے تو ہنسنے ہسانے میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن اس کو ایک حد میں رہنا چاہیے اگر ضرورت سے زیادہ کوئی ہنسنے ہسانے کا اہتمام کرتا ہے جیسے کچھ لوگوں کا مسئلہ ہے اس قسم کے مستقل پروگرام ہیں آج دنیا کے اندر آج بہت سارے لوگ جو ہے یہ سمجھتے ہیں کہ وہی طبیعت وہی مزاج ہونا چاہیے لوگوں کو ہسانا چاہیے لوگ پسند کرتے ہیں ہنسنا ہسانا اسلامی شریعت کا یہ ادب ہے کہ کبھی کبھار آدمی ہنس لے کوئی حرج نہیں لیکن اسی کو معمول بنا لینا یہ جو ہے صحیح نہیں ہے اور اس باب کی جو آخری حدیث ہے وہ حدیث حضرت ابو ہریرہ ہی سے ہے لیکن یہ ایک اور ایک سند ہے ایک اور ایک حدیث ہے کہتے ہیں کہ خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی رہط من اصحابہ یضحکون ویتحدثون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر آئے اور غالباً آپ اپنے حجرے سے اپنے کمرے سے نکل کر آئے تو صحابہ کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی وہ ہنس رہے تھے اور بات چیت کر رہے تھے ہنس رہے تھے اور بات چیت میں مشغول تھے فقال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا والذی نفسی بیدہ لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس رب کی اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اگر تم جان لو وہ باتیں جو میں جانتا ہوں تو تم بہت کم ہسو گے اور بہت زیادہ رو گے تم یعنی جو باتیں میں جانتا ہوں نا انجام جو لوگوں کا ہونے والا ہے بہت سارے لوگ جو ہنسنے ہسانے میں زندگی گزارتے ہیں ان کا انجام کیا ہو سکتا ہے یہ باتیں اگر تم جان لو جو مجھے میں جانتا ہوں تم جو ہے بہت زیادہ نہیں ہسو گے رو گے بہت زیادہ بہت کم ہنسی تمہیں آئے گی ثم انصرف یہ کہہ کر اللہ کے نبی تو واپس چلے گئے وَأَبْكَ الْقَوْمَ اللہ کے نبی کی اس بات نے صحابہ کو رلا دیا صحابہ نے جب یہ بات سنی رو پڑے صحابہ کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جس مشغلے میں ہیں یہ ہمارے لئے خیر نہیں ہے یہ تو ہمارے لئے اللہ کے نبی کی طرف سے اتنی بڑی استنبیہ اللہ کے نبی نے کر دی وَأَبْكَ الْقَوْمَ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم کو یعنی صحابہ کو گویا رولا دیا اپنی اس نصیحت سے وَأَوْحَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ إِلَيْهِ لیکن یہ اللہ کی رحمت ہے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی بھیجی کہا یا محمد لما تقنط عبادی اے محمد کیوں میرے بندوں کو مایوس کرتے ہو کیوں میرے بندوں کو مایوس کرتے ہو فرجع النبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ کر آئے فقال ابشرو وسددو وقاربو اللہ کے نبی نے کہا کہ خوشخبری سن لو یعنی ایسا نہیں ہے کہ ہسنے پہ پابندی ہے نہیں خوشخبری سن لو تم ہس سکتے ہو سددو کوشش کرو جہاں تک ہو سکے صحیح راستے پر قائم رہو وقاربو اور حقیقت سے اور شریعت کے مسائل کو قریب قریب جتنا پابندی کر سکتے ہو اس کے قریب قریب جا کر شریعت تعلیمات کی پابندی کرنے کی کوشش کرو اس واقعے سے جو معلوم ہوا وہ یہ کہ صحابہ کو ہستے دیکھ کر اللہ کے نبی نے منع کر دیا جب اللہ کے نبی نے منع کر دیا تو بظاہر یہ سمجھ میں آیا کہ ہسنا ہی غلط ہے ہسنا ہی غلط ہے اور ہسنا جو ہے گویا اپنے آخرت کو بھول جانا ہے یہ جو ہے سمجھ میں آ رہا تھا
لیکن اللہ تعالیٰ کی وحی آنے کے بعد اللہ کے نبی نے پلٹ کر آ کر جب بتایا تو یہ سمجھ میں آئی بات اس حدیث سے اور اس سے پہلے والی حدیثوں سے کہ آدمی کا ہسنا بولنا منع نہیں ہے، ہسنا جائز ہے اسلامی شریعت کی نظر میں، لیکن ضرورت سے زیادہ ہسنا یا زیادہ وقت اس میں لگانا یا ہمیشہ ہنسی مذاق میں لگے رہنا یہ اسلامی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے. آدمی کو اپنے دل پہ غفلت کی مار پڑے اس سے پہلے جو ہے اپنے دل کو سنبھالنا چاہیے. ہنسی مذاق انسانی زندگی کا حصہ ہے، اسلامی شریعت فطرت کے مطابق اس کی اجازت دیتی ہے، لیکن حد سے زیادہ اس میں خود کو مشغول کر لینے سے منع کرتی ہے. تو یہ دو باب تھے، اس میں ہم نے آج ہنسی اور مسکراہٹ کے آداب سنے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات کو ان باتوں کو سمجھ کر ان آداب کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.